Three, two, one, ignition, and liftoff of the Atlas V with Juno on a trek to Jupiter. ناسا کا جونو مشن سن 2011 میں روانہ کیا گیا اور اسے جوپیٹر تک پہنچنے میں 5 سال لگے. جوپیٹر کے یہ مناظر جونو میں نصب مخصوص کیمروں کی مدد سے لیے گئے ہیں. مگر حال ہی میں سائنسدانوں کی توجہ جوپیٹر سے ہٹ کر اس کے گرد گھومتے ہوئے اس چاند کی طرف ہوتی جا رہی ہے. یہ چاند اس سیارے کے 95 مونز میں سے ایک ہے اور اسے لو کہا جاتا ہے. یہ ہمارے چاند سے زیادہ بڑا نہیں مگر اس کی سخت زمین جھلستے ہوئے آتش فشاؤں سے بھری ہوئی ہے. اس پر اتنے زیادہ ایکٹیو والکینوز موجود ہیں کہ اسے ہمارے نظام شمسی کی سب سے زیادہ والکینکلی ایکٹیو دنیا کا نام دیا گیا ہے.